وہاں کیا بات اس مہینے کی، وہاں کیا بات اس مہینے کی، وہاں کیا بات اس مہینے کی، جھوم اٹھا دل کہ آ گیا رمضان، جھوم اٹھا دل کہ آ گیا رمضان، وہاں کیا بات اس مہینے کی، وہاں کیا بات اس مہینے کی، مولا کی رحمتوں کا لٹنے لگا خزانہ، مولا کی رحمتوں کا لٹنے لگا خزانہ، لو مومنوں پھر آیا رمضان کا زمانہ، لو مومنوں پھر آیا رمضان کا زمانہ، گل اٹھا ہے چار سو پھر آمد رمضان ہے، گل اٹھا ہے چار سو پھر آمد رمضان ہے، کھل اٹھے مرجھائے دل تازہ ہوا ایمان ہے، کھل اٹھے مرجھائے دل تازہ ہوا ایمان ہے، یا خدا ہم آسیوں پر یہ بڑا احسان ہے، یا خدا ہم آسیوں پر یہ بڑا احسان ہے، زندگی میں پھر عطا ہم کو کیا رمضان ہے، وہاں کیا بات اس مہینے کی، وہاں کیا بات اس مہینے کی، وہاں کیا بات اس مہینے کی، تجھ پہ صدقے جاؤں رمضان تو عظیم الشان ہے، تجھ پہ صدقے جاؤں رمضان تو عظیم الشان ہے، کہ خدا نے تجھ میں ہی نازل کیا قرآن ہے، کہ خدا نے تجھ میں ہی نازل کیا قرآن ہے، ابر رحمت چھا گیا ہے اور سما ہے نور نور، ابر رحمت چھا گیا ہے اور سما ہے نور نور، فضل رب سے مغفرت کا ہو گیا سامان ہے، وہاں کیا بات اس مہینے کی، وہاں کیا بات اس مہینے کی، وہاں کیا بات اس مہینے کی، جھوم اٹھا دل کہ آ گیا رمضان، جھوم اٹھا دل کہ آ گیا رمضان، وہاں کیا بات اس مہینے کی، وہاں کیا بات اس مہینے کی، وقت سحر ہے اٹھو مولا سے لو لگاؤ، وقت سحر ہے اٹھو مولا سے لو لگاؤ، جواد دے رہا ہے انعام جاویدانہ، جواد دے رہا ہے انعام جاویدانہ، ہر گھڑی رحمت بھری ہے ہر طرف ہیں برکتیں، ہر گھڑی رحمت بھری ہے ہر طرف ہیں برکتیں، ماہ رمضان رحمتوں اور برکتوں کی کان ہے، ماہ رمضان رحمتوں اور برکتوں کی کان ہے، آ گیا رمضان عبادت پر کمر اب باندھ لو، آ گیا رمضان عبادت پر کمر اب باندھ لو، فیض لے لو جلد کے دن تیس کا مہمان ہے، وہاں کیا بات اس مہینے کی، وہاں کیا بات اس مہینے کی، وہاں کیا بات اس مہینے کی،
آسیوں کی مغفرت کا لے کر آیا ہے پیام، آسیوں کی مغفرت کا لے کر آیا ہے پیام۔ جھوم جاؤ مجرم و رمضان مہی غفران ہے، جھوم جاؤ مجرم و رمضان مہی غفران ہے۔ بھائیوں کر لو گناہوں سے سبھی توبہ کے اب، بھائیوں کر لو گناہوں سے سبھی توبہ کے اب۔ پڑ گئی دوزخ پہ تالے قید میں شیطان ہے، پڑ گئے دوزخ پہ تالے قید میں شیطان ہے۔ سنت سب جھوم کر اپنا جاؤ بھائیوں، سنت سب جھوم کر اپنا جاؤ بھائیوں۔ خلد کے در کھل گئے ہیں، داخلہ آسان ہے، وہاں کیا بات اس مہینے کی، وہاں کیا بات اس مہینے کی۔ جھوٹھا دل کیا گیا رمضان، جھوٹھا دل کے آ گیا رمضان، وہاں کیا بات اس مہینے کی، وہاں کیا بات اس مہینے کی۔ دن کے سیام والے شب کے قیام والے، دن کے سیام والے شب کے قیام والے۔ کرتا ہے فخر تجھ پر خود مالک یگانہ، کرتا ہے فخر تجھ پر خود مالک یگانہ۔ روزہ ہے رحمتوں کا کیا پر بہار موسم، رمضان ہی میں اترا قرآن کا خزانہ، رمضان ہی میں اترا قرآن کا خزانہ۔ روزہ دارو جھوم جاؤ کیونکہ دیدار خدا، روزہ دارو جھوم جاؤ کیونکہ دیدار خدا۔ خلد میں ہوگا تمہیں یہ وعدہ رحمان ہے، وہاں کیا بات اس مہینے کی، وہاں کیا بات اس مہینے کی، وہاں کیا بات اس مہینے کی۔ سمجھی ہے بدر نے بس روزے کی یہ حقیقت، سمجھی ہے بدر نے بس روزے کی یہ حقیقت۔ بندہ بہشت پائے روزہ ہو ایک بہانہ، بندہ بہشت پائے روزہ ہو ایک بہانہ۔ دو جہاں کی نعمتیں ملتی ہیں روزے دار کو، دو جہاں کی نعمتیں ملتی ہیں روزے دار کو۔ جو نہیں رکھتا ہے روزہ وہ بڑا نادان ہے، جو نہیں رکھتا ہے روزہ وہ بڑا نادان ہے۔ ایک روزہ جو قضا کر دے سنو نو لاکھ سال، ایک روزہ جو قضا کر دے سنو نو لاکھ سال۔ وہ جہنم میں جلے سرکار کا فرمان ہے، وہاں کیا بات اس مہینے کی، وہاں کیا بات اس مہینے کی، وہاں کیا بات اس مہینے کی۔ جھوٹھا دل کے آ گیا رمضان، جھوٹھا دل کے آ گیا رمضان، وہاں کیا بات اس مہینے کی، وہاں کیا بات اس مہینے کی، وہاں کیا بات اس مہینے کی۔